سیاحت ته وده ورکولو دپاره د چترال پوهنتون کې یو ورځنی علاقایي کانفرنس آف ټوریزم وشو. د دې کانفرنس موضوع وه چترال د فیوچر هب آف ټوریزم اینڈ ٹریڈ کنیکٹیویٹی، یعنی په راتلونکي وختونو کې به چترال د سیاحت او تجارت د رابطو یو مرکز وي. ډاکټر حبیب الرحمن او بهار احمد د دې کانفرنس بنیادی مقصد باندې رڼا واچوله. پروفیسر ډاکټر تاج الدین د کاروبار دپاره په زده کړې او تعلیم باندې مقاله پیش کړه. پروفیسر ډاکټر زاهد انور د سی پیک نه پس نوجوان کل ته د روزګار موقع او سیاحت ته د ودې وګړ باندې مقاله وړاندې کړه. پروفیسر ډاکټر احسان الله، پروفیسر ډاکټر فضل الرحمن، پرنسپل اسلام الدین او نور ماهرون هم د سیاحت په موضوع خپلې مقالې پیش کړې. په چترال کې د بین المللي سیاحت موضوع باندې پروفیسر ډاکټر فضل الرحمن خپله مقاله پیش کړه. د سیاحت په لار کې مشکلاتو او هنډانو باندې کیپټن ریټایر شهزاده سراج الملک د خپلو خیالاتو څرګندونه وکړه. په ماحولیاتي سیاحت باندې پروفیسر ډاکټر صدر الملک خپله مقاله واوروله. ډاکټر زاهد انور او پرنسپل ممتاز حسین هم خپلې مقالې پیش کړې. پروفیسر رحمت کریم بیگ چترال کې ټریکنګ په غرونو خطو او دوچتو غرونو په سیاحت کې د اهمیت په موضوع مقاله پیش کړه. د کیلاش قبیلی په سیاحت کې د اهمیت موضوع باندې لوک رحمت کیلاش خپل پرزنټیشن پیش کړو. سیاحت ته وده ورکول کې د چترال دو دستور او تهذیب په اهمیت باندې فضل رقیب خپله مقاله واوروله. عنایت الله اسیر د سیاحت په مغربي او مشرقي لارو تقابلي جایزه پیش کړه. ډاکټر تاج الدین او جلال الدین د کانفرنس اعلامیه واوروله. پروفیسر ډاکټر بادشاہ منیر، پروجیکټ ډایریکټر چترال یونیورسيټي، د سیاحت په لړ کې دا یو فائدہ مند کانفرنس وګرځولو. آج کے اس جو کانفرنس ہے اس کا سب سے جو بڑا مقصد ہے جو میں سمجھتا ہوں انہوں نے اچیو کر لیا وہ یہی ہے کہ یہ نہ صرف چترال کے لوکل عوام کے لیے آگاہی اویئرنیس کا وہ ایک تھا ذریعہ بنا، بلکہ جو ساری پاکستان کے لیے بھی اور ساری دنیا کے لیے بھی ایک اٹریکٹیو جو اٹریکشن اس میں آئی وہ یہی تھی کہ چترال کے جو قدرتی ذخائر ہیں، جو قدرتی یہاں پہ صدیوں سے جو کلچر ہے یہاں کا، اور یہاں کا جو ٹریڈ کے جو ماؤنٹینز ہیں، جو ترچمیر ہے، یہاں کے جو مارخور ہے، یہاں کا جو ٹریڈیشنل روٹس ہیں، پاسز ہیں، جس کی ایک ہسٹوریکل امپورٹنس ہے، اس کو اجاگر کیا گیا اور لوگوں تک اس کے پہنچنے سے لوگوں میں یہ آئے گا، اس میں ایک شوق پیدا ہوگی، ایک اس میں اس کے لیے ایک آمادگی پیدا ہوگی کہ وہ آئیں اس ایریا کو ایکسپلور کریں۔ میرا نام فائزہ حمید ہے اور میں چترال یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ، ایم ایس سی کے اکنامکس کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ چترال میں تو بہت سے ایسے چیزیں ہیں جو ہماری خواتین حضرات کرتے ہیں، جیسے کہ ہماری یہاں دستکاری ہوتی ہے اور ہماری کلچرل ڈریس ہوتی ہیں، ان کو ہمارے جو خواتین ہیں وہ بنا رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے کلچر کو اور ہم جو ٹورزم یہاں آتے ہیں خواتین اس میں اپنے کردار ادا کر سکتے ہیں، اپنی دستکاریوں اور اپنے کلچر کی اپنے روایتی کاموں کی وجہ سے، اور ان کو آگے لے آ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں چترال میں بہت کچھ ہے، یہاں کے آبشار، پہاڑ اور ثقافت، اور ہمارے جو منرلس یہاں پہ منرل میں اسپیشلی جیم سٹون جو ہماری ہیں، تو یہ چترال کی وہ خزانے ہیں کہ جو ٹورسٹ کو اپنی طرف کھینچ لاتے ہیں یہاں پہ۔ تو ہم بس حکومت سے بھی ہماری یہ درخواست ہے کہ منرل ڈپارٹمنٹ یہاں پہ ہو، اور باقاعدہ جیم سٹون کی جو ہے یہاں پہ اس یونیورسٹی میں بھی لیب ہو، اور تاکہ وہاں پہ کورسز یہ کروائے جا سکے، سرٹیفکیٹ کورسز کی ضرورت ہے۔ اور ہم جو ہے سیاحوں کو یہی کہتے ہیں کہ آپ آئیں پرامن علاقہ ہے چترال، اور یہاں پہ آپ وزٹ بھی کر لیں، اور یہاں پہ آپ انویسٹ بھی کر سکتے ہیں، اور یہاں سے بہت کچھ جو ہے آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں جیمز سٹون کی صورت میں۔ پدی کانفرنس کی گنش میر د پوہنتون حلقان جنکو نے علاوہ د نور ضلعوں راغلی ماہرین ہم برخ واخستہ او چترال کے د سیاحت پر موضوع پل مقالے پیش کرے۔ گل حمد فاروقی، ٹین ان چترال۔